बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे 4 अहम केसेस के हवाले से। शेखुपुरा में बरतानिया से आई एक पाकिस्तानी खातून जो बरतानवी नज़ाद है, उस पर तशद्दुद और उसके घर पर कब्ज़ा करने का इल्ज़ाम है। और सीनियर लीगी रहनुमा शेखुपुरा से जो बड़े करीबी हैं शरीफ ख़ानदान के, उनके ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज हुआ है और 3 मुल्ज़मान को गिरफ़्तार कर लिया गया है। बड़ी अहम तफसीलात हैं, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ हम बात करेंगे लीगी ताजर विंग के जो हेड हैं और लीगी ताजर विंग के जो सरबराह हैं लाहौर में, उनके गोदाम पर छापा मारा गया कस्टम हुकाम की तरफ से और वहाँ पर गैर कानूनी चीज़ें बरामद हुई हैं। और उस पर जो ताजर कम्युनिटी है, उन्होंने कस्टम हुकाम पर हमला भी किया है और 2 एहलकारान भी ज़ख्मी हुए हैं। बड़ी अहम तफसीलात हैं, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। कोरोना वबा के दौरान पंजाब का जो हेल्थ डिपार्टमेंट है, उसके अफसरान ने अपने हाथ करप्शन से रंगे हैं और बड़ा घपला रियासती ख़जाने को लगाया है और उस पर हुकूमत पंजाब और जो वज़ीर आला पंजाब हैं, उनकी हदायत पर कार्रवाई शुरू हो गई। बड़ी अहम तफसीलात हैं, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। पहले हम बात कर लेते हैं, आज PDM का जलसा हुआ और उसमें शहबाज शरीफ का तो मैं एक ही बात करूंगा कि शहबाज शरीफ के अंदर न शर्म है न हया है। कराची के अंदर खड़े होकर वहाँ भी इमरान खान के ख़िलाफ़ गुफ्तगू कर रहे हैं। इन लोगों में इतनी भी जुर्रत नहीं है कि वहाँ खड़े होकर ये बिलावल ज़रदारी या ज़रदारी ख़ानदान जो लूट कर खा गए हैं, जिन्होंने सिंध के लोगों का खून पी लिया है, और ये इनकी भूल है कि अगर कराची में ये सियासत करना चाहते हैं या कराची के लोगों से या सिंध के लोगों से ये वोट लेना चाहते हैं, और ये वो लोग थे जो कहा करते थे कि मैंने घसीटा नहीं गलियों में, तो मेरा नाम शहबाज शरीफ नहीं है। आज वही शहबाज शरीफ कराची में खड़ा होकर एक बार भी उसने सिंध हुकूमत या बिलावल ज़रदारी का नाम तक नहीं लिया। दूसरी तरफ नवाज़ शरीफ की आप बेशर्मी देखें, उसको जो बाइडन कहते हैं कि इमरान खान कौन सा सब्ज़ पासपोर्ट की कोई इज़्ज़त है या सब्ज़ परचम की इज़्ज़त है। एक मुल्क का लीडर है, दुनिया का लीडर है जो इमरान खान को फ़ोन नहीं करता, और दूसरा दुनिया का लीडर है जो इमरान खान का फ़ोन नहीं अटेंड करता। बात वो किसकी कह रहे हैं? जो बाइडन और मोदी की। अच्छा, अब जो बाइडन और मोदी की ये हालत है कि उनके अपने मुमालिक में उनकी जो लोग उन पर थू थू कह रहे हैं, उनके जो अफ़गान पॉलिसी थी और अरबों खरबों डॉलर लगाने के बाद भी जूते खा के अफ़गानिस्तान से उनको बाहर निकाला गया है, और आज उनकी अपनी पूरी दुनिया तो उनको बुरा भला और उनको नालायक कह ही रही है। उनके अपने लोग, उनका अपना मीडिया चीख चीख कर उन पर थू थू कह रहा है। और आज अगर मोदी और जो बाइडन की कोई तारीफ़ करने वाला है तो वो ये हमारा गद्दार वतन नवाज शरीफ है, और जो सब्ज़ पासपोर्ट के ऊपर तो तनकीद कर रहा है, सब्ज़ परचम की इज़्ज़त का तो उसको ख्याल है कि आज दुनिया में सब्ज़ परचम की इज़्ज़त नहीं रही। जो बाइडन और मोदी की बड़ी इज़्ज़त है कि इमरान खान पर तनकीद करते हुए उनको बड़ा हीरो बनाकर पेश किया जा रहा है कि हाँ, एक फ़ोन करता नहीं है, दूसरा फ़ोन उठाता नहीं है। और आपके पास जो हमदुल्ला मुहिब आया था, उसका क्या है? वो किधर है? अशरफ गनी किधर है, जिनके साथ आप सफारती तल्लुकात बना रहे थे? किधर हैं वो? और यही सब्ज़ पासपोर्ट था जिसकी बुनियाद पर आप मुल्क से फ़रार हुए थे, और अब यही सब्ज़ पासपोर्ट जब आपका रिन्यू नहीं हुआ, आप बाहर धक्के खा रहे हैं। और अब बाहर की जो हुकूमतें उनको दरख्वास्तें दे दे के आप मिन्नत तरला करके वहाँ पे आप रिहाइश पजीर हैं, और आप बातें पासपोर्ट और परचम की करते हैं। आप लोगों के अंदर आज भी आप मोदी और जो माफिया है, जो बाइडन माफिया, आज भी आप उनकी मिन्नत तरला कर रहे हैं। आज आपने अफ़गानिस्तान के इशू पर एक जुमला तक नहीं कहा। आज आपने जो भारत जो कुछ अफ़गानिस्तान में करता रहा उसके ऊपर एक जुमला नहीं कहा। क्यों नहीं कहा? कुलभूषण का नाम लेते हुए आपका मुंह गूंगा हो जाता है, इस वजह से नहीं कहा आपने, क्योंकि आप बैठे हैं वहाँ पर, बरतानिया में बैठे हैं। अगर आप तालिबान के हक़ में को बात करेंगे तो बरतानिया में आप कैसे रह पाएंगे? आप सिवाय आपका ज़ाती जो एजेंडा है, इसके अलावा कोई एजेंडा नहीं है। और आप कहते हैं कि हमारे मुल्क की कहीं पर इज़्ज़त नहीं है, हमारा मुल्क तन्हाई का शिकार है। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान इस वक्त सफारती दुनिया में तन्हाई का शिकार नहीं है, और एक बड़ा दुनिया का एक बड़ा जो ग्रुप है वो पाकिस्तान के साथ है, और पाकिस्तान को आज भी दुनिया लीडर मान रही है। और तभी सुबह शाम जो आलमी लीडर्स हैं उनके फ़ोन आ रहे हैं वज़ीर आज़म इमरान खान को, और वज़ीर आज़म इमरान खान के हवाले से अक़वाम मुत्तहिदा ने आज पाकिस्तान को रिक्वेस्ट की है, इस्तदा की है, और उन्होंने मदद मांगी अफ़गानिस्तान के मामले पर। तो इन लीडर्स को भी शर्म आनी चाहिए। दूसरी तरफ जो मामला है
اور وہ ہے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہے ہمارے پنجاب کا، اور وہاں پر جو افسران ہیں ان کا جو گھپلہ ہے اس کے حوالے سے بڑی اہم تفصیلات سامنے آئی ہیں۔ یہ محکمہ صحت ہے، 7 افسران ہیں۔ وزیر اعلیٰ کی ہدایت پر چیف سیکرٹری نے انکوائری کا حکم دیا اور انکوائری کا مراسلہ بھی جاری کر دیا ہے۔ ایڈیشنل سیکرٹری ڈیولپمنٹ عمر فاروق علوی، ٹیکنیکل سیکرٹری عاصم الطاف، سابق پروجیکٹ ڈائریکٹر اسد نعیم، ڈائریکٹر آؤٹ سورسنگ احسن نسیم، پروجیکٹ مینیجر عمیر انجم، فیضان رحیم اور محمد ندیم کے خلاف یہ انکوائری کا حکم دیا گیا ہے۔ اس مراسلے میں یہ بھی کہا گیا کہ افسران پر اختیارات کے تجاوز اور کروڑوں روپے کی کرپشن کا الزام ہے۔ مراسلہ کے مطابق مذکورہ افسران نے جعلی فارمز کو ٹھیکے دے کر سرکاری خزانے کو کروڑوں روپے کا نقصان پہنچایا۔ سیکرٹری کوآپریٹو احمد رضا سرور انکوائری کمیٹی کے سربراہ ہوں گے، اور یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے کرونا کی آڑ میں اتنے بڑے گھپلے اور کرپشن کی ہے، اور ان کے خلاف انکوائری شروع کر دی گئی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر پنجاب حکومت اسی طرح سے ہر ڈپارٹمنٹ میں یہ جو کالی بھیڑیں چھپی ہوئی ہیں ان کے خلاف کارروائی کرتی رہی تو انشاءاللہ بہت جلد پنجاب سے کرپشن کا خاتمہ ہو سکتا ہے۔ کسٹم حکام ہر جگہ مافیا بیٹھے ہیں۔ کسٹم حکام نے تاجر برادری کے خلاف ایک آپریشن کیا ہے، اور یہ ایک غیر قانونی جو چیزیں پائی گئی ہیں۔ بیسیکلی یہ گودام ہے، کپڑے کا گودام ہے مستی گیٹ لاہور میں۔ کسٹم حکام نے کسٹم افسر اللہ دتہ کی جو ہے وہ سربراہی میں وہاں پر ایک چھاپہ مار کارروائی کی جاتی ہے، اور چھاپہ مار کر سمگلنگ کیا ہوا کپڑا وہاں سے ریکور ہوتا ہے، برآمد ہوتا ہے، پکڑا جاتا ہے، اور اس میں یہ کہا گیا کہ گودام کے مالکان نے ریڈنگ پارٹی پر حملہ کیا، کیونکہ یہ مافیاز ہیں، یہ جو تاجر برادری ہے، اور یہ ہمیشہ سے آپ کو پتہ ہے سب سے زیادہ یہ انویسٹر ہیں، یہ ڈونر ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے۔ یہ کیوں ڈونر ہیں کہ انہوں نے اپنے گودام بنائے ہوئے ہیں۔ میں نے آپ کے ساتھ ایک خبر شیئر کی تھی کہ جو لاہور کے تاجر ہیں ان کے گوداموں میں اسلحہ پکڑا گیا، اور وہ اسلحہ کس کا تھا؟ وہ ان لوگوں کا تھا جو اشتہاری تھے، اور پھر اس کے بعد کئی گوداموں سے اشتہاری برآمد ہوئے تھے، اور اس پر پھر مسلم لیگ نون کا جو تاجر ونگ ہے انہوں نے حکومت کے خلاف احتجاج بھی کیا تھا، اور احتجاج کر کے حکومت کے خلاف گالم گلوچ بھی کی تھی۔ یہ ان کا کردار ہے۔ اب جو کسٹم انسپیکٹر ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ گودام مالکان نے ریڈنگ پارٹی پر حملہ کیا ہے۔ تاجروں کے مبینہ تشدد سے کسٹمز اور پولیس اہلکار زخمی ہوئے۔ چھاپہ غیر ملکی سمگل شدہ کپڑے کی ریکوری کے لیے مارا گیا تھا۔ اب ان جو وہاں پر تاجر برادری ہے یا تاجر جو ونگ ہے اس کے جو سربراہ ہیں ان کے خلاف کسٹم افسر اللہ دتہ کی مدعیت میں مقدمہ درج کر لیا گیا ہے، اور ان کے خلاف کارروائی شروع کر دی گئی ہے۔ یہ ہے ان کا اصل چہرہ، اور یہ ہے ان کا اصل کردار جو دن بدن کھل کر سامنے آ رہا ہے۔ پھر شیخو پورہ میں جاوید لطیف کے رائٹ ہینڈ ہیں، اور میاں منور اقبال پاکستان مسلم لیگ نون کے یہ سٹی کے صدر ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے شیخو پورہ کے، اور پھر ان کا جو جب ذکر آتا ہے اور جب ان کی بات آتی ہے تو آپ سارے لوگ جانتے ہیں کہ میاں منور اقبال ہمیشہ پاکستان مسلم لیگ نون کی جو مرکزی قیادت ہے، نواز شریف اور شہباز شریف ان کے رائٹ ہینڈ ہیں، اور یہ بہت بڑے انویسٹر بھی ہیں۔ اب ان کے خلاف جہاں پر جاوید لطیف کے خلاف 10 مقدمات ہیں قبضہ اور اینٹی کرپشن کے، اور اس میں جاوید لطیف کی والدہ اور گھر والے بھی ملوث ہیں، وہیں پہ اب یہ جو میاں منور اقبال ہے یہ اور باقی پاکستان مسلم لیگ نون کے عہدیدار، یہ سارے مسلم لیگ نون کے عہدیدار ہیں، انہوں نے کیا کیا؟ پاکستانی نژاد برطانوی خاتون ہے اس پر تشدد کیا، اور تشدد کر کے انہوں نے اس کے مختلف ساتھیوں کے ہمراہ نون لیگ کے جو عہدیداران ہیں ان کے ہمراہ مکان پر قبضے کے لیے پاکستانی نژاد برطانوی خاتون عالیہ جیلانی کو گھر میں گھس کر تشدد کا نشانہ بنایا، اور اس سے کہا کہ یہ جگہ چھوڑ دیں، یہ گھر چھوڑ دیں، اور وہ زبردستی قبضہ کرنا چاہتے تھے۔ متاثرہ خاتون کی درخواست پر تھانہ بی ڈویژن شیخو پورہ پولیس نے میاں منور اقبال سمیت دیگر ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کیا ہے۔
FIR میں ملزمان پر 10 لاکھ روپے اور 40 تولے زیور چوری کرنے کا بھی الزام ہے، اور میاں منور اقبال اور باقی جو لیگی لیڈرز ہیں، رہنما ہیں شیخو پورہ کے، ان کے خلاف جو مقدمہ درج کیا گیا ہے، 3 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ جاوید لطیف نے اس کے اوپر پریس کانفرنس کی ہے۔ جاوید لطیف نے کہا ہے کہ ہمارے ساتھ بڑی زیادتی ہو رہی ہے۔ میاں منور اقبال ایک سینئر رہنما ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے، اور ان کے خلاف یہ جھوٹا مقدمہ ہے، ان کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف یہ چاہتی ہے کہ میاں منور اقبال PMLN چھوڑ کر PTI جوائن کریں، اس وجہ سے پریشرائز کیا جا رہا ہے۔ پہلے بھی کئی دفعہ ان کو بلیک میل کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن میاں منور اقبال ڈٹے رہے۔ اب بھی نہ وہ گرفتاریوں سے ڈرتے ہیں، نہ وہ مقدمات سے ڈرتے ہیں، اور وہ مسلم لیگ نون کے ساتھی ہیں، مسلم لیگ نون کے ساتھ رہیں گے۔ اور ہم حکومت کو بتا دینا چاہتے ہیں کہ ہمارے خلاف جو سیاسی انتقام کی کارروائیاں ہیں وہ ختم ہونی چاہیے۔ یہ ان لوگوں کو شرم نہیں آتی۔ وہ جو عالیہ جیلانی ہے، وہ خاتون ہے، وہ خاتون رو رو کے کہہ رہی ہے کہ میرے گھر میں یہ گھسے ہیں، مجھ پر تشدد کیا ہے، انہوں نے وہاں سے مال چرایا ہے، اور چوری کرنے کے بعد میرے بالوں سے پکڑ کر یہ مجھے گھر سے باہر گھسیٹ کر لے گئے، اور یہ قبضہ کرنا چاہتے تھے، اور ان کا کریکٹر اور کردار یہ ہے۔ اور الزام عمران خان پر لگاتے ہیں، اور الزام لگاتے ہیں کہ سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ آپ لوگوں نے تو 14 لوگوں کو قتل کر دیا تھا سہنیہ ماڈل ٹاؤن میں، اور آپ کہتے تھے ہمیں سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ یہ کوئی انتقام نہیں ہے۔ جو غیر قانونی کام کرے گا اس کے خلاف کارروائی ہوگی، اور انشاءاللہ یہی تبدیلی ہے، اور یہ مدینہ کی ریاست کی طرف پہلا قدم ہے، اور پہلا قدم ہے انصاف کا، رول آف لاء کا، اور انشاءاللہ ہمارا پیارا ملک ہے، انشاءاللہ یہ ریاست مدینہ کے نقش قدم پر چلتے ہوئے ترقی کرے گا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔